अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड मॉर्निंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और बात करेंगे हम एक बार फिर हिंदुस्तान पाकिस्तान की, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान की, और जाहिर है कि अमेरिका और ईरान की भी। और सबसे पहले जो है जी, हम जो बात करने जा रहे हैं आपसे, तो उससे भी पहले हम एक आपको वीडियो दिखाते हैं डॉक्टर कमर चीमा की और फिर बात करते हैं। अगर आपने एक चीज नोट की हो कि एक इजरायली अखबार जो है उसने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के बारे में ये लिखा कि जनाब वो तो अ, तेल बेच रहे हैं, प्राइवेट ऑयल डील्स कर रहे हैं। अभी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जी आसिम मुनीर ने ऑयल वेंचर का इस्तेमाल किया विद द आईआरजीसी चीफ टू प्रोटेक्ट सऊदी अरेबिया। और ये बेसिकली लिंक जोड़ा जा रहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को लिंक कर दो आईआरजीसी के साथ, कि जैसे आईआरजीसी बैन है दुनिया के अंदर, ऐसे ही पाकिस्तान को बैन कर दिया जाए और पाकिस्तानी जनरल्स को बैन कर दिया जाए। इसको इमीडिएटली भारत के अंदर हमारे जो प्यार करने वाले सारे हैं, उन्होंने, तमाम इंडियन मीडिया ने इसको हाईलाइट कर दिया। देर इज नॉट एनी सिंगल इंडियन मीडिया हाउस और न्यूज़पेपर, और जैसे फॉर एग्जांपल मेजर गौरव वारिया एंड मेनी ऑफ अदर्स लाइक हिम, जो जारी बात है पाकिस्तान के ऊपर या फॉरेन पॉलिसी इशू के ऊपर या जो भी वो अपना एक उनका होता है उसके ऊपर बात करते हैं, उन्होंने कहा भाईजान ये पाकिस्तान के ऊपर डाल दो, ये पाकिस्तान के ऊपर डाल दो कि ये पाकिस्तान ने सब करवाया है। और क्योंकि ट्रंप जो है वो पाकिस्तान के करीब है और माहौल इस वक्त ये है कि दुनिया जो है वो पाकिस्तान के बहुत करीब आ गई है और दुनिया का एक नैरेटिव पाकिस्तान के बारे में डिफरेंट होता जा रहा है, तो जनरल आसिम मुनीर जो है उसको लिंक कर दो आईआरजीसी के साथ। समझ रहे हैं बात? जनरल आसिम को लिंक कर दो आईआरजी। जी, तो ये थे डॉक्टर कमर चीमा, जिनका ये ख्याल था कि इंडियन जितने मीडिया हाउसेस हैं और स्पेशली मेजर गौरव आर्या, वो ये कह रहे हैं कि जी जो कुछ इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में, तो जी वो यानी कि जो ऑयल की बात की जा रही है, इरानियन ऑयल की बात की जा रही है और दूसरी कई चीज़ों में जो नाम आ रहा है, चीमा साहब दरअसल ये कहना चाह रहे थे कि वो वैसे ही है, ऐसे ही लोग इसी किस्म की बातें करते हैं, वरना ऐसा है कुछ भी नहीं। लोग पाकिस्तान के नजदीक आ रहे हैं, पाकिस्तान बहुत रेलिवेंट होता जा रहा है। वैसे चीमा साहब, पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका, जहां आप इस वक्त बैठे हुए हैं काफी अरसे से, वहां से $10 बिलियन की भीख मांग रहा है और कह रहा है कि जी हमें $10 बिलियन दे दिए जाए, क्योंकि हमने वो जो फेल्ड किस्म की मीटिंग करवाई थी ना, वो जो पीस टॉक करवाई थी, उसके बाद जो एमओयू साइन हुए थे स्विट्जरलैंड में, जहाँ पे कई जो है वो हमारे जर्नलिस्ट और मीडिया पर्सन जो बड़े फेवरेट हैं गवर्नमेंट के और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के, वो वहां पर ठंडी ठंडी हवाएं खाते घूम रहे थे। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि ईरान ने और अमेरिका दोनों ने ही वो एमओयू जो है उसको रिजेक्ट कर दिया। और उसके बदले जी हम ये समझ रहे हैं कि क्योंकि हमने बहुत ही कोई महान काम किया है, तो उसके लिए हमें अमेरिका जो है वो $10 बिलियन जो है वो दे दे। और जो हम और मजीद नजदीकियों की बात आप कर रहे हैं, तो हम गल्फ कंट्रीज के भी नजदीक होते चले जा रहे हैं। और गल्फ कंट्री के लिए जी कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान जो है वो उधार पर तेल मांग रहा है सऊदी अरेबिया से। जी हाँ, सऊदी अरेबिया से हम उधार पर तेल मांग रहे हैं, सऊदी अरेबिया पर हम अपने सोल्जर्स को भेज रहे हैं। जैसे हमारे यहाँ कहा जाता है कि भाड़े पे हम अपने सोल्जर्स बेचा करते हैं, अभी से नहीं कई सालों से। और बहुत अरसे से हम ये काम करते चले आ रहे हैं, और इसीलिए उठ उठ कर आप भी और कई दूसरे लोग भी कहते हैं जी कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने कभी भी जो है वो वॉर ऑफ टेरर में हिस्सा लिया हो या किसी दूसरे के लिए लड़ा हो। तो भाई भाड़े पे तो हमारे ही सोल्जर्स दिए जाते हैं। मैंने तो कभी किसी और कंट्री को नहीं सुना कि उन्होंने अपने सोल्जर्स भेज दिए हो कि जाइए और जाकर दूसरे की वॉर में हिस्सा लीजिए। ऐसा नहीं होता, ऐसा सिर्फ पाकिस्तान ही करता है, और डेफिनेटली इसीलिए करता है क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत खराब है, और इकोनॉमी को ठीक करने वाले जो हैं, जब भी उन्हें कुछ कहा जाता है तो वो अपनी पर्सनल इकोनॉमी पे तो काम कर लेते हैं,
لیکن پاکستان کی جو ایز اے کنٹری پاکستان کی اکانومی پہ کام نہیں کیا جاتا. اور اس وقت بھی جو بار بار کہا جاتا ہے جی پاکستان بہت ریلیونٹ ہو گیا ہے, پاکستان کی طرف تمام کنٹریز آ رہی ہیں, تو وہ جی اپنا ادھار کا پیسہ مانگنے آ رہی ہیں. چائنا بھی روز ہی ہماری ڈور بیل بجاتا ہے اور کہتا ہے کہ جی وہ $28.1 بلین آپ نے دینے وہ دے دیجئے. جی وہ سی پیک کا کیا ہوا, بنانا ہے یا نہیں بنانا ایک طرف معاملہ کیجئے. اسی طریقے سے کبھی کویت, قطر, سعودی عربیہ, UAE سبھی پاکستان کی طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں کہ لاؤ جی ہمارا پیسہ واپس کر دو, اور یا ہم ان کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہیں کہ جی ہمیں مزید پیسہ دے دو. یہ $10 بلین مانگتے بھی ہمیں کوئی شرم غیرت اس طرح کی کوئی چیز ہمیں محسوس نہیں ہوئی, اور ہم کہتے ہیں واہ جی وہ ہم تو بڑے ریلیونٹ ہیں, اور دنیا ہمارے پیچھے ویسے ہی پڑی ہے. دوسری طرف یہ جو آئل کی 2 نمبری آپ بتا رہے ہیں, تو بالکل میجر گورو نے ویڈیو کی تھی, ان کے ساتھ ساتھ کئی دوسرے میڈیا ہاؤسز نے بھی کی تھی, اور بھارت اور باقی دنیا کے جو میڈیا ہاؤسز ہیں وہ اس کے اوپر سٹوری کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے میڈیا ہاؤسز جو ہیں ان کو تو ظاہر ہے کہ جان کا خطرہ ہے, مال کا خطرہ ہے, اور نہ جانے کہاں کہاں کا خطرہ ہے, تو اس لیے وہ تو آپ کو یہ سٹوری نہیں بتائیں گے. لیکن ہاں آپ صفائی دینے ضرور آگے. خیر تھوڑا سا میجر گورو کو بھی سن ہی لیتے ہیں. جو سعودی عرب کے اوپر جو میسائلز فائر کر رہا تھا ایران, اور لگاتار در لگاتار کر رہا تھا, وہ اچانک بند ہو گئی, اور اس کے پیچھے عاصم منیر. احمد وحیدی ڈر گیا اکارڈنگ ٹو میڈیا رپورٹس, اور تب سے پاکستان کا کلیم ہے کہ سعودی عرب کے اوپر اٹیک نہیں ہوا. پاکستان بنا امریکہ سے پوچھے سانس تک نہیں لے سکتا, تو ہم کیسے آپ سے گیس خرید سکتے ہیں؟ آپ کے اوپر تو سینکشنز ہیں. تو ایران نے بولا کہ جب سینکشنز تو تب بھی تھے جب آپ نے ڈیل سائن کری تھی, ہم آپ کے اوپر انٹرنیشنل کورٹس میں جا کے کیس کریں گے, اور $18 ارب کا آپ کو ہمیں فائن دینا پڑے گا. $18 ارب کا فائن. پاکستان کا سوکھ گیا گلا. پاکستان اسٹیٹ جو ہے وہ اپنے وعدے پورے نہیں کر سکتا, کیونکہ امریکہ نے ایران کے اوپر سینکشن لگایا ہے. لیکن عاصم منیر پرسنل ٹریڈ کر سکتا ہے, اور وہی تیل اور وہی گیس خرید سکتا ہے ایران سے پرسنلی بیچنے کے لیے. ایسا کیسے؟ تو ایسا کیسے, تو یہ میجر صاحب پوچھ رہے ہیں ایسا کیسے. تو میجر صاحب ہمارے یہاں بہت سے کام ہوتے ہیں جو ایسے ہی ہو جاتے ہیں, اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی, اور کہاں سے یہ کب یہ لوگ جو ہیں وہ ہاتھ کی صفائی دکھا دیتے ہیں, وہ یقیناً آپ کو نہیں سمجھ پائیں گے, اس لیے کہ اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ چتر ہونا پڑے گا. تو ظاہر ہے کہ اس وقت چیمہ صاحب نے میجر صاحب کی ویڈیو دیکھ لی ہوگی, اور اب وہ گھبرا گئے ہوں گے کہ بھائی کریں تو کیا کریں, کس طرح سے صفائیاں دینے. اور مصیبت یہ ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کسی بات کو اور زیادہ ایکسپلین کرنے لگتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ اس بات کے لیے ہاں کر رہے ہیں, آپ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں, اس الزام کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. لیکن خیر اب چاہے ہمارے پرائم منسٹر جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو سلیوٹ ماریں یا ان کو واہ واہ کریں یا کچھ بھی کہیں, اب وہ $10 بلین جو ہے وہ بھی ہم مانگنے کے لیے بالکل تیار بیٹھے, بلکہ مانگ بھی چکے ہیں. یہ اور بات ہے کہ ٹرمپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آخر میں ان کو $10 بلین کس بات کے دوں. انہوں نے ایسا کیا چمتکار دکھایا ہے کہ $10 بلین ان کو مل جائے. لیکن بہرحال ہم گیم کھیل جاتے ہیں, وہی جو کہتے ہیں نا کہ گلزار صاحب نے ایک ڈرامہ لکھا تھا ٹی وی پلے, بڑا اچھا, ہم لوگوں نے اس کو DVD وغیرہ پر دیکھ چکے ہیں, مرزا غالب. اس میں جو غالب تھے وہ کہتے ہیں کہ بھائی ادھار مانگنا بھی ایک آرٹ ہے, آپ بوری مانگے تو تھیلا ملتا ہے. تو ہمارے ہاں وہ بالکل ہر بات ہم اسی کے اوپر رکھتے ہیں کہ ہم بوری مانگتے ہیں تو تھیلا تو مل ہی جاتا ہے. اگر $10 بلین مانگ ہی لیے تو وہ 2-3 تو دے ہی دیں گے میرا خیال ہے. تو اس لیے پاکستان نے کہا کہ چلو ایک بار یہ بھی ٹرائی کر لیں. دوسری طرف بھارت میں جو نئی جنریشن ہے یعنی جنگ زی جو ہے اس نے خوبی ادھم مچا رکھے, لیکن جنگ زی سے بھی چھوٹی ایک جنریشن اور بھی ہے, آئی ڈونٹ نو اس کو کیا کہتے ہیں, لیکن وہ چھوٹے چھوٹے بڑے کیوٹ سے بچے ہیں جو مودی جی کو یہ بتا رہے ہیں کہ مودی جی ویڈیو کیسے بناتے ہیں. خیر میں نے وہ ویڈیو دیکھی تو مجھے وہ بچی بہت پیاری لگی, تو میں نے سوچا میں آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں. ویسے یہ بات تو میں نے فرسٹ ٹائم ہی جب مودی جی کی ویڈیو دیکھی تھی جس میں وہ اپنے لوگوں سے یا اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کر رہے تھے, میں نے تبھی کہہ دیا تھا مودی جی ایک ٹرائیپوڈ لے لیں آپ. اگر آپ لوگوں کو یاد نہیں تو آپ لوگ پرانی ویڈیو نکال کے دیکھ لیں, جب یہ مودی جی نے ویڈیو ریلیز کی تھی اس کے ساتھ ہی میں نے ان کو ٹرائیپوڈ کا آئیڈیا دے دیا تھا. لیکن خیر اب تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے مودی جی کچھ تو مطلب خیال کیجیے اور ٹرائیپوڈ لے ہی لیجیے. خیر وہ ویڈیو بھی دیکھ ہی لیتے ہیں. ایسے کیمرہ نہیں پکڑتے ہیں, ایسے پکڑتے ہیں, یہاں سے آواز بھی اچھی آتی ہے اور منہ بھی. فرینڈز ایسے کیمرہ نہیں پکڑتے ہیں, ایسے پکڑتے ہیں, یہاں سے آواز بھی اچھی آتی ہے اور منہ بھی اچھا, یہاں سے ناک دکھتی ہے اور آواز بھی اچھی نہیں آتی. سمجھ گئے فرینڈز؟
अब ये बच्ची मुझे इतनी प्यारी लग रही है कि अगर ये पाकिस्तान में होती तो मैंने इसको डेफिनेटली अडॉप्ट कर लेना था। इतनी क्यूट और बिल्कुल डॉल जैसी लग रही है, और मोदी जी को बता भी ठीक रही है। और यकीनन मोदी जी आइंदा ख्याल रखेंगे जब कभी वीडियो बनाएंगे, क्योंकि अब अगर जेंजी जो है वो एक्शन में आई गई है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो उठ कर जो है वो गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ डिमांड करते रहेंगे। और पाकिस्तान के जो जेंजी हैं, मैं तो उनको भी कहूंगी कि उन्हें भी थोड़ी अकल पकड़ लेनी चाहिए और इंडिया से कुछ सीखें, और आप लोग भी जो है वो डिमांड्स किया करें पब्लिक से, या पब्लिक में से ना सही लेकिन ये कि गवर्नमेंट से कुछ ना कुछ कहते रहा करें ताकि गवर्नमेंट थोड़ा सा सही रहे। बहरहाल पेट्रोल प्राइस जो है जी वो कभी कम हो रही है, कभी ज्यादा हो रही है, कभी क्या हो रही है। और अब जी कहा यह गया है कि जी 2 दिन के लिए जो है पेट्रोल प्राइस नहीं बढ़ेगी। ये जी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने अभी रिसेंटली जो भाषण दिया है उसमें उनका यही कहना है कि जी अभी फिलहाल पेट्रोल प्राइस नहीं बढ़ेगी। बाकी पाकिस्तान में लोगों का हाल खराब है, बारिशों पे बारिशें हैं और हर जगह पानी ही पानी आपको दिखाई देगा, और उसमें पंजाब हुकूमत हो चाहे सिंध गवर्नमेंट हो बुरी तरह से नाकाम दिखाई दे रही है। लेकिन जहां तक ऑयल की बात, मैं दोबारा चलूंगी, जहां तक ऑयल की बात की गई और कहा गया कि जी पाकिस्तान के आर्मी चीफ या फील्ड मार्शल जो है वो ऑयल बेच रहे हैं या ये सब कर रहे हैं, मेजर गौरव की वीडियो और उसके बाद चीमा साहब की भी बात आपने सुनी, तो इसमें कौन सी नई बात है? पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो तो हमेशा से हर तरह का बिजनेस करती आई है, और उसके बाद लोग यही कहते हैं कि भाई अपना काम यानी सिक्योरिटी का जो है वो कम करते हैं, उसके बजाय बस ये कह के जी भारत ऐसा है भारत वैसा है करके अपना बजट भी बढ़ा लेते हैं, और साथ ही साथ हर तरह के बिजनेस भी करते हैं, यानी डायपर से लेकर और सीरियल तक सब कुछ बनाते हैं। तो इसमें अगर उन्होंने ऑयल का बिजनेस भी कर लिया है तो मुझे नहीं पता मेजर गौरव को इतनी हैरत क्यों हो रही है। इसलिए कि जितना मेजर गौरव या दूसरे लोग भारत से जो वीडियोस किया करते हैं पाकिस्तान के ऊपर, जितनी बारीकी से वो लोग पाकिस्तान को स्टडी करते हैं, शायद पाकिस्तानी खुद भी नहीं कर पाते, या पाकिस्तानियों को समझ में नहीं आता या बोल नहीं पाते, जो भी रीजन है। लेकिन वहां से जो बातें की जाती हैं मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत कड़वी होती हैं। पाकिस्तानियों को लगता है कि जी ये क्या कह रहे हैं, तो हमारी बड़ी बुराई कर रहे हैं, लेकिन असल में वो सच्ची बात ही कर रहे होते हैं। और अगर वो झूठ बोल रहे हैं तो आप साबित कर दीजिए कि ऐसा नहीं है। बिल्कुल पाकिस्तान में हर जगह पे हर इदारे में इस वक्त जो है वो रिटायर्ड फौजी और कभी हाजिर सर्विस फौजी आपको मिलेंगे, और उसके बाद कहा यही जाएगा कि जी चाहे रिटायर भी हो जाएं तब भी ये सिविलियन इदारों में भी लगे होते हैं, और जगह पे भी इनका बस पैसा ही बनाने की मशीन ये है एक तरह से, खुद अपने लिए, कंट्री के लिए नहीं। लेकिन जब सिविलियंस की बात आ जाती है तो सिविलियंस की कोई अहमियत नहीं है। सिविलियंस जो हैं वो मतलब महंगाई सहने के लिए हैं, वो हर तरह की प्रॉब्लम सहने के लिए हैं, और जो इनके यहाँ तक के जो फौजियों के अंडर जो एक तरह से हॉस्पिटल्स और स्कूल्स और वो सब चीजें जो बनी हैं, अगर आप देखें तो वो काम अच्छा कर रहे हैं। लेकिन बात सारी वही है कि उनको छोड़ के बाकी हॉस्पिटल्स और स्कूल्स में अगर आप चले जाएं तो आपको पता लगेगा कि वहां पर तालीम जो है या एजुकेशन का जो लेवल है वो भी खराब है, और हॉस्पिटल्स जो है वो भी खराब है। कई लोगों का ये भी कहना है कि ऐसा जानबूझ के किया जाता है ताकि इनके बिजनेसेस चलते रहें और आम आदमी का बिजनेस ना चले। क्या वजह है कि पाकिस्तान में जो है वो कभी भी कोई टिका नहीं, कोई मल्टीनेशनल कंपनी आती है वो भी छोड़ के भाग जाते हैं, कोई दूसरे लोग आते हैं वो भी दौड़ जाते हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तानी खुद भी अपना पैसा पाकिस्तान में नहीं लगाते। लेकिन फौजी फाउंडेशन हो या फौजी इदारे के तहत चलने वाला कोई स्कूल, कॉलेज, कोई हॉस्पिटल, कोई बिजनेस, चाहे ये लोग सीरियल बना रहे हो, चाहे पेपर बना रहे हो, चाहे कुछ भी कर रहे हो, वो बिजनेस कभी भी खराब नहीं होता, वो बिजनेस कभी भी घाटे में नहीं जाता। तो इसका मतलब यही है कि जो आम लोग हैं, जो आम बिजनेसमैन है, उनको आगे नहीं बढ़ने दिया जाता ताकि इन्हीं का सामान बिके, इन्हीं का फायदा हो, और यही जो है वो मुल्क के ऊपर एक तरह से अपना कंट्रोल रखें। बार बार भारत का नाम लेकर, बार बार अफगानिस्तान का बताकर जो है लोगों को यही डर खौफ दिलाया जाता है कि जी कभी अफगानिस्तान हम पे हमला करने वाला है तो कभी भारत हम पे अटैक कर देगा। लेकिन क्यों कर देगा ये बात कोई नहीं कहता। क्या भारत को हमारे यहाँ कोई खजाने, कोई गड़े हुए खजाने जो निकाल कर ले जाने, क्या उनको यहाँ पर जमीन पे कब्जा करना है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं करना। लेकिन फिर क्यों बार बार भारत के लिए हमें डराया जाता है? उसकी मेन रीजन यही है कि यहाँ पर जो अनमोल रतन हमने बिठा कर रखे हैं, जो हम कई बार कह चुके हैं, चाहे वो हाफिज सईद हो, मसूद अजहर, इस तरह के लोग, उसकी वजह से भारत के साथ हमारे क्लैशेस होते हैं, उसी की वजह से भारत के साथ
ہماری لڑائی ہوتی ہے، لیکن ہم اس لڑائی کو اگر چاہیں تو بہت آسانی سے ختم کر سکتے ہیں. ہم یہ جتنے لوگ یہاں پر ہیں جو کہ بھارت نے نہ کہہ کر، اگر ہم یو این ڈیزگنیٹڈ لسٹ میں دیکھیں تو وہاں پر بھی ان لوگوں کے نام موجود ہیں. اگر ان لوگوں کے اوپر ہم کارروائی کریں، ان لوگوں کو ہم اریسٹ کریں اور ان لوگوں کو پراپر سزا دی جائے، اور دو چار کو تو میں کہتی ہوں بھارت کے ہی حوالے کرنے کے دیے رکھو اور اچار ڈال لو ان لوگوں کا، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ معاملات جو ہیں وہ پاکستان کے بھارت کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں. لیکن ہمیں یہ معاملات ٹھیک کرنے نہیں ہیں، کیونکہ ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہر کچھ دن کے بعد یا ہر کچھ سالوں کے بعد جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ٹینشن بنے اور یہ اٹیک وٹیک جو ہے وہ چلتے رہے، اس لیے کہ اس میں بہت سے لوگ ہمارے جو ہیں اب وہ اپنے آپ کو پروف کرنے میں بھی کامیاب ہو جاتے ہیں کہ یہ دیکھیے جی اگر ہم نہ ہوتے تو بھارت کھا گیا ہوتا، اور اسی کے ساتھ ڈیفنس بجٹ بھی بڑھ جاتا ہے اور تمام لوگ جو ہیں وہ چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہاں جی باقی بھارت نے تو اٹیک کر دیا. لیکن یہ لوگ یہ نہیں بتاتے کہ بھارت نے اٹیک کیا کیوں ہے. اور جس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ جی صرف بھارت ہی کہتا ہے کہ جی ہمارے یہاں جو ہے وہ ٹیررسٹ ہیں یا اس قسم کے آؤٹ فٹس ہیں، تو پھر افغانستان کیا کہہ رہا ہے، پھر یو این رپورٹ جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے، وہاں پہ اتنے سارے لوگوں کے نام کیوں ہیں، حافظ سعید سمیت. اور اس کے بعد ایران نے بھی تو پاکستان پر اٹیک کیا تھا. جی ہاں، ایران وہی جس کی ہم پیس ٹاک کروا رہے تھے اور جس کے لیے ہم واہ واہی کرتے نہیں تھکتے، ایران نے بھی تو پاکستان پر اٹیک کیا ہی تھا. تو کس لیے کیا تھا، کس وجہ سے کیا تھا؟ کیا یہاں پہ کوئی لڈو پیڑے بٹ رہے تھے یا کوئی بریانی کھانے آ گئے تھے؟ انہوں نے بھی ٹیررزم کا ہی الزام جو ہے وہ پاکستان کے اوپر لگایا تھا اور اس کے بعد اٹیک کیا تھا. جواب میں پاکستان نے بھی کہا کہ جی ہم نے بھی ایران کے اوپر اٹیک کیا کیونکہ وہاں پر بھی جو ہے وہ جو ہے ٹیررسٹ موجود ہیں اور ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں اور کبھی بی ایل اے کے لوگ ہیں، اور یہ تمام ایلیگیشنز جو ہم ایک دوسرے پہ لگاتے رہتے ہیں. لیکن ہم اگر ایمانداری سے یہاں پر صفائی کا کام کریں اور ان لوگوں کو اریسٹ کرنا شروع کریں تو ہو سکتا ہے کہ یہ تمام ٹینشن جو ہے وہ اپنے آپ ہی ختم ہو جائے. اگر بھارت یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے کئی ایریاز میں نہ صرف یہ کہ ایسے مدرسے ہیں بلکہ ایسے ٹیرر آؤٹ فٹس ہیں جہاں پر کہ ٹیررسٹ جو ہے وہ ٹریننگ بھی لیتے ہیں اور جہاں پہ پالے جاتے ہیں، سپورٹ کیے جاتے ہیں، تو جواب میں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھارت میں بھی 2-4 کیا 8-10 نہ صحیح لیکن 2-4 تو ٹیرر کیمپ ہم بھی بھارت میں بتا دیں کہ جی یہاں دلی میں ہے، وہاں ممبئی میں ہے، یا کوئی اور جگہ ہم بتا دیں کہ وہاں پر ہے. لیکن ہم ایسا نہیں کر پاتے کیونکہ ان کے ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کا کوئی ٹیرر کیمپ ہے. لیکن ہم پھر بھی بار بار یہی کہتے ہیں کہ جی ہمارے یہاں جو ٹیررزم ہو رہی ہے وہ بھارت کر رہا ہے. بھارت کیسے کر رہا ہے؟ اگر کر رہا ہے تو بھائی بھارت کے اندر ٹیرر کیمپس کہاں ہیں؟ وہ تو پاکستان میں کئی بار ٹیرر کیمپ دکھا چکے. اور ایز اے پاکستانی اس بات پہ مجھے افسوس بھی ہوتا ہے، اس بات پہ امبیرسمنٹ بھی ہوتی ہے کہ پاکستان میں بار بار یہ جو ٹیرر کیمپس نکلتے ہیں، بار بار پاکستان میں ٹیررسٹ نکلتے ہیں، چاہے وہ حافظ سعید ہو، مسعود اظہر ہو، داؤد ابراہیم ہو، یا جتنے بھی لکھوی شکوی سارے جو ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی کڑی کاروائی نہیں کی جاتی، ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا. کسی زمانے میں کہا جاتا ہے کہ جو گورنمنٹ تھی ضیاء الحق کی یا شاید اس سے پہلے والی، انہوں نے جو ہے اس طرح کے لوگوں کو پالا تھا اور یہ کشمیر کاز کے نام پر ان کو پالا گیا تھا. اور اس کے بعد یہ جہادی تیار کر کے، یہ ٹیررسٹ تیار کر کے اور وہاں پر کشمیر میں گڑبڑ کرنے کے لیے لوگوں کو استعمال کیا جاتا تھا. ایسا صرف میں نہیں کہہ رہی ہوں، ایسا جنرل پرویز مشرف نے بھی کہا ہے اور ان کی بک میں بھی ہے. اگر آپ ان کی بک پڑھنا چاہیں اور اگر آپ کو بک پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے تو آپ یوٹیوب پہ گوگل پہ جا کر دیکھ لیجئے کہ ان کی جو انٹرویوز ہیں جس میں جنرل پرویز مشرف نے یہ خود کہا. اچھا چلے جنرل پرویز مشرف کو آپ نہیں مانتے اور اب تو ان کی ڈیتھ ہو گئی تو کیا ان سے کوئی پوچھے گا؟ تو خواجہ آصف کو سن لیجئے، بلاول بھٹو زرداری کو سن لیجئے، جنہوں نے دونوں نے یہ بات جو ہے آن دا کیمرا اور اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کہا ہے کہ جی 30 ایئرز ہم لوگ جو ہیں وہ ملیٹنٹس پالتے رہے اور ہاں ڈرٹی ورک کرتے رہے ڈالرز کے لیے. اور اسی طرح سے بلاول بھٹو نے بھی کہا کہ جی ہاں پاکستان کی ایک ہسٹری رہی ہے. تو اب اگر پاکستان کی ایک ہسٹری رہی ہے تو کوشش کیجئے کہ پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ بیٹر ہو. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو.